ساتھی تیرے تھے اور آج الحمدللہ اللہ رب العالمین کی توفیقات کراچی پاکستان کی معاشی حق اور عالم اسلام کا شادی کے ذریعے اس پاکستان کو اس سے کام بخشنا کراچی کے ترجمانی کی ہے اور ارباب اختیار تک کراچی کے لوگ کیا جاگیردار اور وڈیروں کی طرز حکمرانی ہو. اگر اس کے خلاف کوئی آئینی دیوار بنا کسی نے آئینی جدوجہد کی جس نے عوامی جدوجہد اس کے اندر ہماری عزت کے باہر نظر آ جاتی ہے. عزت نے یہ گاڑیاں سامنے سے ہٹانے ساتھی ہوں جناب سیف الدین مبین صاحب. اس وقت اس ریلی کا دوسرا سرا اس سے آگے موجود ہے اور دوسری جانب سے اسمبلی